بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر إلى آخر السورة. صدق الله العظيم. আমরা বড়ে শুকরগুজার হ্যাঁ আপনি পরবর্তীকার আল্লাহ জল্ল শানহু ওয়া আম্মা নওয়াজুহু কে কে উসকি তৌফিক সে ওর রিসালাত মাআব জনাব আহমদি মুস্তাফা محمد مصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم في نظر عنایت سے اور ہمارے شیخ الشیوخ ابو البرکات بدر الدین الشیخ احمد الفاروقی النقشبندی مندلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی نظر عنایت سے ہمیں قرآن کریم پڑھنے اور سننے کی سعادت نصیب ہوئی سعادت اور مقامات اور اعزاز ان لوگوں کو عطا کیے جاتے ہیں کہ جن کے رشتے اور جن کے تعلق اللہ والوں کی بارگاہ سے مضبوط ہوتے ہیں ایک رشتہ نسب ہی ہوتا ہے کہ کوئی کسی کا باپ ہے کوئی کسی کا بیٹا ہے کوئی کسی کا چچا ہے کوئی کسی کا بھتیجا ہے کوئی کسی کا مامو ہے کوئی کسی کا بھانجا ہے یہ نسبی رشتے کہلاتے ہیں اس کے علاوہ ایک رشتہ اور ہے اور وہ ہے روحانیت کا رشتہ اور روحانیت کے رشتے میں ان اللہ والوں کی بارگاہ میں یہ نہیں دیکھا جاتا کہ وہ میرا بچہ ہے یا وہ میرا بھائی ہے وہ ان کا بیٹا ہو یا بیٹا نہ ہو وہ بندے کی صلاحیت اور اس کی قابلیت اور اس کی استعداد کو دیکھ کر اسے منصب عطا کیا جاتا ہے اور اس کو مقام عطا کیا جاتا ہے روحانیت میں نسبی رشتوں کو ترجیح نہیں دی جاتی ہے روحانیت کے رشتے میں انسان کی قابلیت اور اس کی استعداد اور اس کی صلاحیت کو ترجیح دی جاتی ہے خواجہ خانقاہ عطا رسول خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہندوستان سے آنے سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے روزہ اقدس کی جاروخ کشی کیا کرتے تھے عالم روحانیت میں حکم ہوا اے معین الدین تم ہندوستان جاؤ ہم نے تمہارے اندر وہ صلاحیت اور وہ مقام اور وہ خوبیاں دیکھی ہیں کہ تم ہندوستان کی بادشاہت کو سنبھال سکتے ہو جب آپ نے یہ سنا تو حضور کی بارگاہ میں عرض کیا یا رسول اللہ کام تو آپ نے جو بتایا ہے وہ بھی اعلیٰ ہے لیکن آپ کے دربار میں جاروخ کشی کرنا اور آپ کی بارگاہ میں جھاڑو لگانا یہ اس منصب سے بھی بڑا منصب ہے میں اس منصب کو چھوڑ کر اس منصب کو حاصل کرنا نہیں چاہتا حضور نے پھر اصرار کیا آخر میں حضور کی طرف سے حکم ہوا اور آپ مدینہ منورہ سے ہندوستان کی طرف روانہ ہوئے اور پھر ہندوستان میں آ کر آپ نے دین اسلام کی شمع کو جلایا اور اس کی روشنی سے ہزارہ لوگوں کو دار اسلام میں داخل کیا اور اس روشنی سے لوگوں نے فیض حاصل کیا
ہندوستان میں دین کی ابتدا تھی، وہاں سے دین کی ابتدا کا سلسلہ شروع ہوا تھا. آپ کی آمد سے پہلے ہندوستان میں کوئی مسلمان نہیں تھا، لیکن جب حضرت امام ربانی کا دور آیا تو اس وقت چونکہ اسلام بھی تھا، اہل اسلام بھی تھے، دین پورے ہندوستان کے اندر تھا، لیکن دین الہی کے نظرے میں مسلمان پھنس چکے تھے اور دین ختم ہونے کی کگار پر تھا. وہاں دین اسلام کی ابتدا تھی، یہاں دین اسلام آ چکا تھا لیکن ختم ہونے کی کگار پر تھا. حضرت امام ربانی نے اکبر کے مقابلے میں کھڑے ہو کر اور ایک تحریک قائم کی، اور اس تحریک کی بدولت اللہ رب العزت نے اس دین الہی کی بنیاد کو جڑ سے اکھاڑا اور پھر سے دین اسلام کو تقویت عطا فرمائی. وہ عطا رسول ہیں اور یہ بقیت و طیلت مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے. وہ حضور کا خاندان اہل بیت، اس خاندان سے خواجہ غریب نواز کو نسبت ہے. آپ حسنی اور حسینی سادات ہیں، اور ادھر اللہ رب العزت نے حضرت امام ربانی کو اس خمیر سے پیدا کیا ہے جو خمیر تاجدار کائنات جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے خمیر سے بچا تھا. اس خمیر سے اللہ رب العزت نے امام ربانی کو پیدا کیا ہے. تو بارگاہ بڑی اعلیٰ ہے اور آج کی شب بھی بڑی اعلیٰ ہے. لیلۃ القدر ہزار مہینوں سے بہتر ہے اور حضرت امام ربانی ہزار سالہ مجدد ہے. رات ہزار مہینوں سے افضل اور حضرت امام ربانی کی ذات ہزار سالہ مجدد. بارگاہ بھی عظیم، رات بھی عظیم، لہذا ہم اس رات ہم انہی کا فیض حاصل کرنے کے لیے ان کی چوکھٹ پر اپنے دامنوں کو پھیلا کر ان کے فیض کی بھیک مانگنے کے لیے جمع ہوئے ہیں. کیونکہ ان اللہ والوں کو اللہ نے وہ طاقت اور وہ تصرف عطا کیا ہے کہ جو بھی ان کے دربار میں آتا ہے، گنہگار ہو یا نیکوکار ہو، یہ ان کو اپنا فیض عطا کرتے ہیں. جو جس رنگ میں ہوتا ہے یہ حضرات اس کو اسی رنگ کا فیض عطا کرتے ہیں اور اسے سیراب کر دیتے ہیں. دعا کریں کہ باری تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اس مبارک رات کے برکات نصیب فرمائے، اور حضرت امام ربانی مجدد الخصال رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی فیوز و برکات سے بھی ہمیں مالا مال فرمائے. آمین.